बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत अली अलैहिस्सलाम का फरमान है कि दरूद शरीफ पढ़ने वाला कभी खाली हाथ नहीं जाता। अल्लाह ताला उस पर अपनी ख़ास रहमतें नाजिल फरमाता है। आज मैं आपसे एक ऐसा राज शेयर करने वाली हूँ, ऐसा अमल जो अगर आपने अपनी ज़िंदगी में अपना लिया तो आपकी किस्मत बदल सकती है, आपके हालात बदल सकते हैं, आपके दिल की बेचैनी सुकून में बदल सकती है। लेकिन शर्त सिर्फ़ एक है, आपको आखिर तक सुनना होगा, क्योंकि आज हम सिर्फ़ दरूद शरीफ की बात नहीं करेंगे, बल्कि हम जानेंगे कि आखिर वो ख़ास नेमत क्या है जिसका वादा अल्लाह पाक करता है। आपने ज़िंदगी में बहुत कुछ आजमाया होगा, वजीफ़े, दुआएं, कोशिशें, लेकिन कभी ऐसा हुआ कि सब कुछ करने के बावजूद भी दिल को सुकून ना मिला हो, नींद ना आती हो, परेशानियां ख़त्म ना होती हों। अगर हाँ, तो ये वीडियो आपके लिए है। दरूद शरीफ सिर्फ़ चंद अल्फाज नहीं हैं, ये वो अमल है जो ज़मीन से आसमान तक पहुँचता है। ये वो दुआ है जिसे अल्लाह पाक खुद कबूल करता है। जब आप दरूद पाक पढ़ते हैं तो आप अल्लाह पाक से कहते हैं, या अल्लाह, अपने महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमत नाजिल फरमा। और अल्लाह पाक को अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा कोई चीज़ पसंद नहीं। इसलिए जब आप ये दुआ करते हैं तो अल्लाह पाक आपको खाली नहीं लौटाता। हज़रत अली अलैहिस्सलाम का यही फरमान है कि दरूद पाक पढ़ने वाला खाली हाथ नहीं जाता। अब सवाल ये है कि आखिर वो क्या चीज़ है जो हमें मिलती है। सबसे पहले अल्लाह पाक की रहमत, और ये आम रहमत नहीं, ख़ास रहमत। हदीस शरीफ का मफ़हूम है कि जो शख्स एक बार दरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह पाक उस पर अपनी 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। ज़रा सोचें, हम एक बार पढ़ते हैं और अल्लाह पाक बदले में हमें 10 बार नवाजता है। अगर आप दिन में 100 मरतबा दरूद पाक पढ़ते हैं तो अल्लाह पाक आप पर 1000 रहमतें भेजता है। ये कोई छोटी बात नहीं, और यही वो नेमत है जो इंसान की ज़िंदगी बदल देती है। फिर आती है दूसरी नेमत, गुनाहों की मुआफ़ी। हम सब गुनाह करते हैं, छोटे बड़े, जानबूझकर या अनजाने में, लेकिन दरूद शरीफ एक ऐसी रोशनी है जो इन गुनाहों के अंधेरों को मिटा देती है। जैसे बारिश ज़मीन को साफ़ कर देती है, वैसे ही दरूद पाक दिल को साफ़ कर देता है। फिर आती है वो नेमत जिसके लिए आज पूरी दुनिया भाग रही है, सुकून। आज हर इंसान के पास सब कुछ है, लेकिन सुकून नहीं। पैसा है, गाड़ी है, घर है, लेकिन रात को नींद क्यों नहीं आती? क्योंकि सुकून सिर्फ़ अल्लाह पाक देता है, और दरूद शरीफ अल्लाह पाक से जुड़ने का आसान तरीन रास्ता है। जब आप बार बार दरूद पाक पढ़ते हैं तो आपका दिल नरम होने लगता है, आपकी सोच बदलने लगती है, आपके अंदर एक अजीब सी ठंडक आती है। यही वो ख़ास नेमत है जिसका ज़िक्र हज़रत अली अलैहिस्सलाम करते हैं। और फिर एक और बड़ी नेमत, दुआओं की कबूलियत। अक्सर लोग कहते हैं हम दुआ करते हैं लेकिन कबूल नहीं होती, लेकिन वो एक राज नहीं जानते कि जो दुआ दरूद पाक के साथ शुरू और ख़त्म हो, वो दुआ कभी रद्द नहीं होती। क्योंकि दरूद पाक एक ऐसी दुआ है जो सीधा अल्लाह पाक तक पहुंचती है, और जब आप अपनी दुआओं को दरूद के दरमियान रखते हैं तो वो भी कबूल हो जाती हैं। अब ज़रा आप तसव्वुर करें, आपकी हर दुआ कबूल होने लगे, आप जो मांगे वो मिलने लगे, क्या ये ज़िंदगी नहीं बदल देगा? और फिर सबसे बड़ी नेमत, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत। क़यामत के दिन हर इंसान खौफ में होगा, लेकिन सबसे ज़्यादा खुशनसीब वो होगा जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब होगा। और हदीस का मफ़हूम है, क़यामत के दिन मेरे सबसे करीब वो होगा जो दुनिया में मुझ पर सबसे ज़्यादा दरूद पाक भेजता था। तो आज आपके पास मौका है,
فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ کیا آپ بھی اس خوش نصیبی کو حاصل کرنا چاہتے ہیں یا پھر ایسے ہی زندگی گزارنی ہے پریشانیوں میں، بے سکونی میں؟ اگر آپ واقعہ ہی بدلنا چاہتے ہیں تو آج سے، ابھی سے ایک عادت بنا لیں۔ روزانہ کم از کم 313 مرتبہ درود پاک پڑھیں، صبح اٹھتے ہی، کام کرتے ہوئے، رات کو سونے سے پہلے، اور یقین کریں آپ چند دنوں میں آپ خود فرق محسوس کریں گے کہ آپ کا دل بدل جائے گا، آپ کی زندگی بدل جائے گی، مشکلات آسان ہونے لگیں گی، رزق میں برکت آنے لگے گی۔ یہ کوئی کہانی نہیں، یہ حقیقت ہے۔ میں آپ سے صرف ایک درخواست کرتی ہوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ پاک آپ پر اپنی خاص رحمت نازل کریں تو درود شریف کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ اسی وقت دل سے پڑھنا شروع کر دیں۔ اور پھر ایک اور بہت بڑی حقیقت ہے جسے اکثر لوگ نظر انداز کر دیتے ہیں۔ حضرت علی علیہ السلام کے اس فرمان میں صرف ایک جملہ نہیں بلکہ پوری زندگی کا خلاصہ چھپا ہوا ہے کہ درود پاک پڑھنے والا کبھی خالی نہیں جاتا۔ ذرا اس بات کو گہرائی سے سمجھیں، خالی نہیں جاتا کا کیا مطلب ہے؟ کیا صرف آخرت ملے گا؟ یہ دنیا میں بھی اس کا اثر ہوتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ درود شریف کا اثر انسان کی زندگی کے ہر حصے پر پڑتا ہے۔ جب ایک بندہ بار بار درود پاک پڑھتا ہے تو سب سے پہلے اس کا دل بدلتا ہے، اور یاد رکھیں جب دل بدل جائے تو زندگی خود بخود بدل جاتی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کچھ لوگ بہت کم وسائل کے باوجود بھی پریشان رہتے ہیں۔ فرق کہاں ہے؟ فرق دل میں ہے، اور درود شریف دل کو زندہ کرتا ہے۔ یہ دل حسد سے نکالتا ہے، نفرت کو ختم کرتا ہے اور محبت کو بڑھاتا ہے۔ جب آپ درود پاک پڑھتے ہیں تو آپ کے اندر نرمی آتی ہے، آپ کا رویہ بدلتا ہے، آپ لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا لگتے ہیں، اور یہی وہ تبدیلی ہے جو اللہ پاک کو بہت پسند ہے۔ اور جب اللہ پاک راضی ہو جائیں تو پھر کیا نہیں مل سکتا۔ پھر ایک اور کمال دیکھیں کہ درود شریف انسان کے چہرے پر نور لے آتا ہے۔ یہ کوئی شاعرانہ بات نہیں بلکہ حقیقت ہے۔ جو لوگ کثرت سے درود پاک پڑھتے ہیں ان کے چہرے پر ایک خاص چمک ہوتی ہے، ایک سکون، ایک کشش ہوتی ہے۔ لوگ خود بخود ان کی طرف متوجہ ہوتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ان کے دل میں اللہ پاک کی یاد ہوتی ہے اور زبان پر درود پاک ہوتا ہے۔ اور پھر ایک اور حیران کن حقیقت، درود شریف انسان کے رزق پر اثر ڈالتا ہے۔ آپ نے کبھی غور کیا کچھ لوگوں کے پاس کم ہوتا ہے مگر برکت بہت ہوتی ہے، اور کچھ کے پاس بہت زیادہ ہوتا ہے مگر سکون نہیں۔ درود شریف رزق میں برکت پیدا کرتا ہے، یعنی تھوڑا بھی زیادہ، تھوڑا بھی کافی ہو جاتا ہے۔ اور سب سے بڑی بات، اللہ پاک ایسے بندے کے لیے ایسے راستے کھولتا ہے جہاں سے اسے امید بھی نہیں ہوتی۔ یہی خاص نعمت ہے۔ اور پھر ایک اور پہلو، درود شریف انسان کو تنہائی میں بھی مضبوط بنا دیتا ہے۔ جب کوئی ساتھ نہ دے، جب انسان خود کو اکیلا محسوس کرے، تب اگر وہ درود پاک پڑھنا شروع کر دیں تو ایسے لگتا ہے جیسے وہ اکیلا نہیں ہے، جیسے کوئی اس کے ساتھ ہے۔ یہ احساس، یہ طاقت، یہ بھی اللہ پاک کی طرف سے ایک نعمت ہے۔ اور پھر درود شریف انسان کے دل سے خوف نکالتا ہے۔ ہم سب کو کسی نہ کسی چیز کا خوف ہوتا ہے، مستقبل کا، ناکامی کا، لوگوں کا۔ لیکن جب انسان اللہ پاک سے جڑ جاتا ہے تو اس کے خوف کم ہونے لگتے ہیں، اور درود شریف اسی تعلق کو مضبوط کرتا ہے۔ پھر انسان کہتا ہے جو اللہ چاہے گا وہی ہوگا، اور یہی یقین انسان کو مضبوط بنا دیتا ہے۔ اور اب ذرا ایک لمحے کے لیے میں سوچیں، اگر ایک عمل دل کو سکون دے، گناہوں کو مٹا دے، رزق میں برکت دے، چہرے پر نور دے، دعاؤں کو قبول کروائے اور اللہ پاک کے قریب کر دے، تو کیا ہمیں یہ وہ عمل نہیں کرنا چاہیے؟ یقیناً کرنا چاہیے، اور وہ عمل ہے درود شریف۔ لیکن افسوس، ہم اسے مشکل وقت کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ہمیں اسے اپنی روزمرہ زندگی کا حصہ بنانا چاہیے۔ چلتے پھرتے، کام کرتے ہوئے، فارغ بیٹھے ہوئے، ہر وقت، کیونکہ یہ کوئی بوجھ نہیں، یہ تو رحمت ہے، اور جو شخص اس رحمت کو اپنا لیتا ہے وہ کبھی خالی نہیں رہتا۔
درود پاک کی آپ خود بھی کثرت کریں، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیں، ساتھ ساتھ درود پاک لکھیں بھی۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو ادب، محبت اور عشق والا درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک پوری امت مسلمہ پہ اپنا فضل، اپنا رحم، اپنا کرم فرمائے، سب کی مشکلیں حل فرمائے، سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔